کہتے ہیں یہ پانچ دفعہ جو اس کے اوپر مرڈر اٹمپٹ ہوئی ہے نا، یہ ڈرامہ بازی کر رہا ہے۔ اللہ کی قسم ہے شاہ جی، میں دعا کرتا ہوں اے جی پنجواں مارن آیا، سب ڈرامہ ہے، یہ مارن کوئی نہیں گیا، جدن کو مارن گیا واپس انہیں کوئی نہیں جانا ہے، اور مارنا بھی نہیں پتر ہے کوئی بھی۔ اس کو پہلے علمی موت مارنا ہے، اس چوہے نو پہلے روڈوں باہر کڈنا ہے، اور انہوں سامنے بٹھا کے کہنا بج بول پتر، جس مسئلے تے تو کہنا نا جی مینو بڑا عبور ہے، آج بول ذرا۔ کوئی اٹمپٹ اس کے اوپر نہیں ہوئی۔ اور پھر کہتے ہیں کہ جی اگر کوئی بندہ صحیح ہماری طرف سے گیا ہوتا تو وہ کامیاب ہی واپس آتا، یہ دلیل بنائی ہوئی ہے انہوں نے۔ ٹھیک ہے، آپ دیکھیں کیسا یہ بیوقوف ہے کہ کیمرے کے اندر آ کے کس قسم کی دھمکیاں دے رہا ہے، اسے پتا نہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے، اور پھر ساتھ ہی لیپا پوتی کرتا ہے نہیں ہم صرف علمی اختلاف کریں گے۔ ایک طرف یہ کہہ رہا ہے کہ جی ہماری طرف سے کوئی بندہ گیا ہوتا تو پھر وہ کامیاب ہی واپس آتا، اور بھائی یہ اگر ڈرامہ بازی ہوتی تو یہ پانچوں کیسز میں ایف آئی آر کٹی ہوئی ہیں، قانوناً ہم معاملات کو لے کے چلے، ویڈیوز ریکارڈ ہیں۔ وہ تو میں نے یہ آخری ایک ویڈیو، چونکہ اس کے ماں باپ نے بھی آ کے یہاں کلیم کیا تھا کہ جی وہ بچہ تو آپ کا اسٹوڈنٹ ہے، سننے گیا تھا، آپ دیکھو کیسے ہیں یار، یہ فوراً مکر جاتے ہیں، تو مجبوراً میں نے ان کو کہا کہ اس کی تو ویڈیو ریلیز کرو، ویسے تو ادھر 300-400 بندے موجود تھے، وہ ہم نے مجبوراً وہ ویڈیو ریلیز کی، پرانی بھی ہمارے پاس ویڈیوز رکھی ہوئی ہیں ساری۔ اب تو میں ایک بات کروں گا بری لگے گی لیکن یہ حقیقت ہے، تمہارا بڑا جو تھا نا وہ بھی اسی طریقے سے تھا، پوری قوم کو انہوں نے جھوٹ بولا ہوا ہے غازی علم الدین کے بارے میں، اس کی وہ پوری کی پوری جو کورٹ کی پروسیڈنگ ہے نا وہ بی بی سی نے پرنٹ کر دی ہوئی ہے، لاہور ہائی کورٹ سے آپ نکلوا سکتے ہیں، اس نے بھی صحت جرم سے انکار کر دیا تھا، جس کے اوپر سارے غازی انہوں نے پالے میں، اسے پوچھا گیا تم نے چھری خریدی، وہ کہتا ہے نہیں میں تو سبزی لینے گیا ہوا تھا، ہاں ادھر کہتے ہیں نبی علیہ السلام اس کے جنازے میں آگے تھے، گل اتنے تک ہی نہیں ہوتی، پیر دیدار علی شاہ مسلے تے کھڑا ہوئے جنازہ پڑھان علم الدین دا، این مجمع نو ویکھے تے غش کھا کے ڈہ پوے، ہوش آوے تے کہے یا رسول اللہ ساری زندگی حدیث پڑھائی، قرآن پڑھایا، نماز جمعے پڑھائے، حضور کدی خواب وچ وی دیدار میں نے کرایا، تے اج علم الدین دے جنازے وچ بنفس نفیس تشریف لے آئے ہو۔ جب تمہارے بڑوں کا یہ حال ہے کہ وہ صحت جرم سے انکار کرتے ہیں، آپ کو کہانی کرائی ہے جی وہ محمد علی جناح ان کے وکیل تھے، انہوں نے کہا تو ایک دفعہ انکار کر دے تو میں تجھے چھڑوا لوں گا، اس نے تو پورے کا پورا انکار کیا، وہ پورا پرچہ پرنٹ ہوا ہوا ہے بھائی، آفیشل ڈاکومنٹ ہے، اس کو تو چھوڑ دیں، ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ان سب نے صحت جرم سے انکار کیا، یہاں پرچے اور رجسٹروں پہ لکھ کے لاتے ہیں غازی، اور کورٹ میں جا کے کہتے ہیں ہم تو وہاں آئے نہیں تھے، سارا عشق رسول نکل جاتا ہے، حوالات کی ہوا لگتی ہے نا جب، تو سارے کا سارا ان کا خمار اپنے ٹھکانے پہ آ جاتا ہے۔ تو یہ کہتا ہے جی اس نے خام خواہ جو ہے نا وہ ایک بہانہ کیا ہوا ہے، تو اب اس کا جواب میں اس کو کیا دوں، سوائے اس کے کہ تمہارے باپا جانی پہ بھی جب 1995 میں مرڈر اٹمپٹ ہوئی تھی تو 5-6 بندے ساتھ اس کے شہید ہو گئے تھے، تو تمہارے پاپا جانی نے بھی سارا فراڈ کر کے 6 بندے اپنے ساتھ مروائے تھے، تو اس طریقے سے یعنی یہ بات کرنے کا کوئی تک نہیں بنتا تھا، یہ ایک بلو دی بیلٹ کرنے والی بات تھی۔